कोई कोई खौफनाक लेके आए हैं, तो मैं तो डर गया हूँ। नहीं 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 भाई, दूसरी आईडी थी, मतलब इससे लॉग इन हुआ तो जल्दी जल्दी में इससे ही लॉग इन हो गया। चलें है ठीक है, और कोई बात दूसरी भी नहीं है। जी। ठीक ठीक ठीक। ठीक है मैं जी। यही बोलना चाह रहा था भाई, आप लोग बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। और आमिर भाई, आप वो गम मत कीजिए, आपसे लोग डरते हैं। सैम भाई और कैसर रजा साहब और दूसरे हैं आलिम, उनसे कैसा है वो छाव में मारते हैं इनको, आप धूप में पकड़ के मारते हैं, समझे? ये तो मार ये मेरी खाते हैं वो। ये मेरी तो तारीफ हो जाएगी, कैसर भाई से पूछ ले, उन पर इल्जाम ना हो जाए। नहीं नहीं, कैसर भाई है, वो कहते छाव में, अभी मार तो उनको खाना है, तो वो क्या सोचते हैं कि हम छाव में मार खाएंगे, धूप में नहीं खाएंगे। मैं डिस्क्लेमर दे दूं, ये भी इशारतन और कनायतन ना भाई जी, हैकर भाई। हाँ जी भाई। और बाकी सब ठीक है भाई, बस ठीक है। आप लोग से बात हो गई, आपने कोई सैम भाई भी सवाल, अच्छे से। जी कोई सवाल नहीं करना नहीं था भाई, कैसर भाई बस। से, सैम भाई से? नहीं नहीं, बस बस ठीक हो भाई, गया। शुक्रिया। थैंक चलो भाई, यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया। आपने धूप के अंदर मेरे हाथों फैंटी लगवा के मुझे गवर्नमेंट स्कूल का टीचर बना दिया, जिसके बाहर तो जली अल्फाज में लिखा होता है कि मार नहीं प्यार, और अंदर लिखा होता है अंदर, अंदर तो जो है वो छापा पै रही होती है, ठीक है ना, वो देसी स्टाइल में कहते हैं। क्या उसको वो कैसर भाई, वो क्या वो लाठी होती थी वो जो, छमका, हाँ छमक, छमका पै रही होंगी, उसको छमक कहते थे। देसी स्कूलों के अंदर जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं या पुराने गांव वगैरह स्कूल होते थे, तो वहां के जो मास्टर होते थे उन्होंने छमक रखी होती थी, छमक। तो वो उससे छमके पड़ती थी और उसका बड़ा निशान पड़ता था। खैर, तो हाँ, इनको चमके तो पड़नी चाहिए। मोहम्मद इनाम भाई हमारे साथ है। ओहो हो। हेलो। हाँ, हेलो अस्सलाम भाई। वालेकुम। वालेकुम सलाम प्यारे भाई, हाँ, इनाम भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप फर्स्ट टाइम और आए सब ना इनाम भाई? खैरियत है? जी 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 जी। ठीक है, अल्लाह का हाँ, शुक्र, सब आमिर भाई, ठीक है। कैसर भाई। आमिर भाई, कैसर भाई, सैम भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हाँ हाँ, मैं आपकी स्ट्रीम देखता हूँ, काफी अरसे से देखता आ रहा हूँ। हकीकत यह है कि मैं थोड़ा कमेंट्स में बात करते हुए मुझसे बोला नहीं जाता हम्म हम्म स्ट्रीम में, हम्म। लेकिन कमेंट्स के अंदर तो अल्लाह अकबर, बहुत अच्छी बात करता हूँ, उसूलन बात करता हूँ। और जितने भी आर्य माशाल्लाह। समाजी वगैरह लोग हैं और मुलहद वगैरह लोग हैं, सभी को जवाब देता हूँ। अल्लाह अकबर। माशा ऐसा मैंने ही देखा है आमिर भाई, कि अल्लाह ताला जो है, जो भी इस्लाम को मानते हैं, अल्लाह ताला खुद दिमाग के अंदर उनके खिलाफ, उन्हें जवाब देने के लिए एकदम अल्लाह ताला कुदरती तौर पर दिमाग में डालता है, और ये बेशक। लाजवाब हो जाते हैं। जैसे बेशक। अब ये मुलहद है, ये हारिस सुल्तान है, अब ये एवोल्यूशन की बात करते हैं। मैंने केसर भाई की वीडियो देखी है और की देखी है, तो ये एवोल्यूशन की बात करते हैं। एवोल्यूशन तो हम भी मानते हैं केसर भाई, कि एवोल्यूशन होता है, लेकिन वो भौगोलिक परिस्थितियों में होता है। भौगोलिक हम्म परिस्थितियों में एवोल्यूशन होता है, लेकिन बंदर से इंसान तो नहीं बन सकता। और हम्म। दूसरी बात, ये लंच की बात करते हैं। ये हैरी सुल्तान की वीडियो देख रहा था, तो ये कहने लगे कि पानी के अंदर कोई कौम थी, वो पानी में रहती थी, उसके लंग्स बड़े हो गए थे, और आज भी उनके लंग्स बड़े बड़े होते हैं। तो ये एवोल्यूशन है। मैंने इसके कमेंट्स में लिख के दिया था, मैंने कहा ठीक है, एवोल्यूशन को मानते हैं, और ऐसा होता है, बदलाव आता है, जिस्मानी तौर पर बदलाव आ जाता है, ठीक है। लेकिन कभी तुमने इस पर भी गौर करा है कि एवोल्यूशन का असर, जितने भी बड़े बड़े महान साइंटिस्ट हुए हैं, उनके दिमाग, उन जैसे बच्चे क्यों नहीं पैदा होते? उन जैसी अकल वालों पे एवोल्यूशन का उनके बच्चों पर असर क्यों नहीं पड़ता? कभी इस पे गौर करा है? हम्म। जितने बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं, उनके उनकी दिमाग का असर जो है ना एवोल्यूशन का, उनकी औलादों पे क्यों नहीं पड़ता? उनसे भी ज्यादा बड़े महान साइंटिस्ट बनने चाहिए। तो यहाँ तो अल्लाह की हिकमत है ना, जैसा अल्लाह चाहता है, क्योंकि अकल का ही तो खेल होता है ना। इस्लाम तो अकल को ज्यादा अहमियत देता है ना, कि अल्लाह को भी पहचाना है तो अकल से ही पहचाना है ना। तो वो हम्म अकल अल्लाह ही देता है। हम्म एवोल्यूशन भौगोलिक परिस्थितियों में
वातावरण जो भी है वो होता है। तो आमिर भाई मैं इनसे इस तरह से बात करता हूँ। और दूसरी बात यह है आमिर भाई, दूसरी बात यह है, इन्हें सनातनियों को 2 लफ्ज में अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ऐसे दिमाग को डालता है। खैर आप लोगों की शान तो निराली है, अल्लाह अकबर, आप भी जो है लाजवाब कर देते हैं आप लोगों के, और जितने इस्लाम मुखालिफिन पे काम कर रहे हैं आप सभी की शान निराली है। अल्लाह ने बहुत आपको अकल से नवाजा है। बिल्कुल सुभान अल्लाह भाई, शान अल्लाह की निराली है, और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, उनके दीन का सदका है। हाँ, अल्लाह ताला अता करता है ना, अल्लाह ने आपको अता की है। हाँ, तो मेरा इनसे सनातनियों से एक ही सवाल होता था, बस एक सवाल। ये कहते हैं हम बहुत पुराने हैं, हमारा इल्म, हमारा ज्ञान, हमारा, ठीक है, तुम्हारा इल्म, तुम्हारा ज्ञान। मेरा ये दावा था इनसे बिल्कुल चैलेंजिंग, और उसका एग्जाम्पल आज भी मौजूद है। ये एग्जाम्पल यह है कि तुम्हारे ऋषि मुनियों का ज्ञान बहुत है, वेद पुराण ये वो सब ज्ञान तुम्हारा। मुझे ये बता दो, धरती पर इंसानों की आमद उत्पत्ति से जब हुई, एक सवाल है बस, जब इंसान की उत्पत्ति धरती पर हुई, उसने अपने खाने की पहचान कैसे करी? बस क्योंकि जिंदगी जीना उनके लिए पहले है, जिंदगी जीने का इल्म हासिल करना उनके लिए पहले है। जिंदगी जिएंगे तभी तो वेद पुराण अध्यात्म योग सारे ज्ञान प्राप्त करेंगे। तो मेरा यह दावा था कि इस्लाम के उसूल से ही पूरी दुनिया में इल्म फैला है। सभी मजहब वालों को मैं चैलेंज देता हूं इस बात का कि कोई साबित करे। सिर्फ इस अल्लाह अकबर दीन इस्लाम से ही आदम अलैहिस्सलाम से पूरा इल्म फैला, क्योंकि जिंदगी जीने के लिए, सब में पहले जिंदगी जीने के लिए खाने की पहचान का होना जरूरी है। जब जिंदगी जीता है तब इंसान की अकल जो है ना वो इधर उधर को दौड़ती है, जब जिंदगी जीने का हुनर सीख जाता है। तो मैंने कहा ये जो है ये अल्लाह का प्राकृतिक नियम है, प्राकृतिक नियम है कि अल्लाह ने इंसान में वो गुण नहीं दिए कि वो इल्म को अपनी अकल से जान जाए। ये अल्लाह ने अशरफुल मखलूक बनाया, लेकिन उसके पीछे एक लॉजिक रख कि अल्लाह ने इंसान में वो गुण नहीं दिए कि वो इल्म को अपने आप जान जाए। और जब तक अशरफुल मखलूक है, लेकिन ये उस पर अल्लाह ने एक उसूल कायम किया है, जैसे इल्म को अपना आप जान जाए, उसको बताने वाला, सिखाने वाला होना जरूरी है। इल्म सीखने के बाद फिर इसकी जब ये फ्री हो जाता है ना, अपने खाने की पहचान, जिंदा रहने के लिए जड़ी बूटियों का ज्ञान, बीमार होगा तो जड़ी बूटियों का ज्ञान, तो वो सीखने के बाद फिर इसकी अकल जो है ना वो विकसित होने लगे। विकसित होने के बाद अब ये अपनी अकल से नए नए निर्माण, नए नए आविष्कार वो करने लगता है। तो ये अल्लाह ने इस पे और इल्म, अच्छा ये कहते हैं जी एग्जाम्पल दो, मैंने ये एग्जाम्पल ये है कि पीछे से इल्म सीखे हुए लोग आज भी ये लागू है, ये नियम आज भी लागू है कि पीछे से इल्म सीखे हुए लोग आगे लोगों को सिखा रहे हैं। तो इसलिए अल्लाह ने अंबिया अलैहिस्सलाम को, पैगंबरों को अपना इल्म जो है उन्हें सिखाया, और वो इल्म इंसानों में आया। तो यानी कि आदम अलैहिस्सलाम से हमने अपने खाने पीने की पहचान सीखी और जड़ी बूटियों का ज्ञान सीखा। तो ये पूरी दुनिया के अंदर उन्हीं का ज्ञान है। नहीं तो तुम ये बता दो, तुम्हारे ऋषि मुनियों ने जब जमीन पर आए, वो आए किसी भी कंडीशन में, ये बताओ कि उन्होंने अपने खाने की पहचान कैसे करी? बस इस बात का जवाब देखो। जबरदस्त इनाम भाई। तो आमिर भाई, जी जज़ाकल्लाह। ये दो बातों में बात खत्म हो जाती है आमिर भाई, दो बातों में इनकी छुट्टी हो जाती है। और तुम ये पुराने का, तो मैंने देख, मैं तो बिल्कुल शुद्ध हिंदी में बात करता हूँ आमिर भाई। इनसे ये कहते भाई तुम तो उर्दू में बात करो। मैंने कहा नहीं भैया, देख ऐसा है, हम यह भारत में रहते हैं, तो ऐसा है, हम अगर उर्दू बोलेंगे तुम्हारी समझ में नहीं आएगी,
تو اس لیے ہندی بھاشا جلدی سمجھ جاؤ گے. میں یہ کہتا ہوں کہ میں چیلنج دیتا ہوں, بالکل چیلنج. میں نے کہا اسلام جو ہے پوری طرح پراکرتک نیم اور سدھانت پر آدھارت ہے, بے شک, اور اسی پہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ تم پراکرتک نیم اور سدھانت پر آدھارت ہے, اس کے علاوہ تم ایک بھی کوئی آدھارت تمہارا کوئی علم, تمہارا کوئی کچھ بھی بات ہو سدھانت پر آدھارت سدھ کر کے بتا دو, چھوٹی سی بھی بات. اور اچھا دوسری سناتن سے یہ عامر بھائی جتنے یہ مہندر پال ہے, انکر آریہ ہے, نیرج اتری ہے, اور ان کے جتنے آریہ سماجیوں کے چینل ہے نا, اللہ اکبر, میں کمنٹس میں تو بہت اچھی طرح بات کر رہا ہوں, لیکن اس ٹائم مجھ سے بولنے میں تھوڑی پریشانی ہوتی ہے. تو لیکن اللہ اکبر ایک بھی بات کا یہ جواب نہیں دے پاتے, ایک بھی بات, کیونکہ اصولاً بات ہے. اب میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ ہمارا تو علم بہت پرانا ہے. میں اب یہ ثابت کہتا ہے قدرت کی اصول تک یہ کہتا ہے کہ تم پراکرتک نیم سدھانت جو بات کرتے ہو تم اردو میں بات کرو. میں نے کہا نہیں بھیا تم جلدی سیکھ جاؤ گے نا یار, تم جلدی سیکھ جاؤ. میں اللہ کو میں سرستی کرتا کہتا ہوں, میں تو لاسٹ میں جب ان کی ساری بات ہوتی ہے اللہ کا ذکر اینڈ میں کرتا ہوں. میں تو سرستی اچھا ان کا جو اصول ہے شاید آپ کی بہت ویری مچ جی سر, آپ کی اسٹریٹجی بھی ہم نے سن لی اور اس کی حوصلہ افزائی بھی ہے, بہت بہت شکریہ. باقی پیچھے جو بہن بھائی بیٹھے ہیں تھوڑی ہم ان سے بھی بات کرنا چاہیں گے, آتے جا رہیے گا. میری اسٹریم میں بھی, سیم بھائی کی اسٹریم میں بھی انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی ہے نیکسٹ ٹائم. جزاک اللہ انعام بھائی, تھینک یو سو مچ. اوکے جی, اوکے, اللہ حافظ, پیمان اللہ. جزاک اللہ کیسر بھائی, بالکل شاید میرے خیال سے واقعی بھائی بڑی ڈیٹیل میں جا رہے تھے, اور ان کی ایج وائز مجھے لگ رہا تھا کافی بڑے تھے. اللہ ان کو جزائے خیر دے, ماشاءاللہ انہوں نے کافی اچھی بات رکھ دی. یار سیم بھائی, یہ کیا چکر ہے 50,000 کا آپ نے انعام رکھا ہے, اس پر تھوڑا بتائیں, یہ کیا کچھ اسٹریم ہونے والی ہے آپ کی؟ جی عامر بھائی, وید کی 1% آتھینٹسٹی اگر جو بھی بتائے گا تو 50,000 انعام ہے اس کو انسٹنٹ ٹرانسفر کر دوں گا. ہوئے زبردست زبردست. سناتنیوں, آریہ سماجیوں, مجھے 2 لاکھ روپیہ انڈین پیسہ ٹرانسفر کرو, میں سیم بھائی کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. 50,000 بھی لے لوں گا اور تمہارے سے 2 لاکھ. ٹھیک ہے نا سیم بھائی, میرے سے کر لیں گے نا اگر میں مجھے 2 لاکھ یہ ٹرانسفر کر دے تو؟ ٹھیک ہے, بالکل بالکل, بس ٹھیک ہے. آریہ سماجی اور سناتنی مجھے ای میل کریں, میں اپنا بینک اکاؤنٹ دوں گا, 2 لاکھ روپیہ مجھے ٹرانسفر کریں, میں آپ کی 1% جو وید کی اتھینٹسٹی ہے وہ ثابت کروں گا, اور سیم بھائی سے 50,000 لے لوں گا. یعنی یہ سمجھو کہ آپ کی کل انویسٹمنٹ 1.5 لاکھ روپیہ ہوگی, کیونکہ 50,000 سیم بھائی سے لے کے میں نے آپ کو دے دینے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح کر, ٹھیک ہو گیا نا؟ ہاں, تو آپ کے 50 واپس آ جائیں گے, آپ کی انویسٹمنٹ 1.5 لاکھ کی ہے. یہ بات میں پتہ ہے کیوں کر رہا ہوں؟ سناتنیوں غیرت دلانے کے لیے. ایکس مسلموں کو لاکھوں روپیہ دیا ہوا ہے, لاکھوں روپیہ. کوئی چترویدی بنا ہے, کوئی پی پی بنی ہے, کوئی پنڈت بنا ہے, کوئی سوامی بنا ہے. کس دن کے لیے پیسے دیے تھے ان کو؟ جب انہوں نے نکل کر سناتن دھرم کا رکشا نہیں کرنی تو 2 لاکھ مجھے دے کر دیکھو. ہاں, کیونکہ جو کام 32 روپے چوتھے کرایا مینوں بھی دے دیو, میں بھی کرا دیاں گا. جی, اور الٹا یہ ہو گیا عامر بھائی, یہ بیک فائر اس طرح سے کر گیا کہ ابھی یہ جتنے سناتنی ان کے چینلز ویران پڑ گئے, ان کو 100 لوگ نہیں دیکھتے. ساری کراؤڈ جو ہے ایکس مسلمز کے اوپر ہے اور پیسے ان کو دے رہے. سناتن دھرم کو کیا فائدہ ہو رہا ہے, اور سناتن چینلز کو کیا فائدہ ہو رہا ہے جو پروموٹ کر رہا ہے سناتن دھرم, جو سناتن دھرم کے اوپر لڑ رہا ہے, ان کا کیا؟ بالکل. تو پھر ہمیں دے کے دیکھو یار, دیکھو میری بات سنو. جی سر, کیسے آپ سوری, آپ کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے شاید. نہیں آپ کریں. دیکھیے, ہم نے ایک بات کہی تھی کہ آپ لوگوں کو بڑی مشکل ہو جائے گی, آپ مندروں میں آپ کے بچے سوال لے کے جائیں گے, نہیں ان جواب ہوگا ان کے آپ کے پاس, تو آپ کے مندر ویران ہونا شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد آپ نے ایک سٹریم کی ان ایکس ہندو بھائیوں کی جو کہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے. کتنے ہی لوگ تو میری سٹریم پہ آ چکے ہیں, سیم بھائی کے پاس آتے ہیں, ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہمیں تو حق کب پتہ چلا ہے. انہوں نے میرے خلاف ایک آرٹیکل لکھا ریڈٹ پہ کہ کیسر نے یہ بات کہی ہے, تو اب اس کا حل کیا ہے. اچھا, میں اس کے سلوشنز جو نیچے پڑھ کے لوگوں کے, مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی کہ لوگ لکھ رہے ہیں کہ ہاں یہ عارضی طور پہ ہماری شکست تو ہوگی لیکن زیادہ ہم اچھے آرگومنٹس لے کے آئیں گے. وہ بھائی عارضی طور پہ شکست کیوں ہوگی, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی. یہ آدھا تو ہم مان کے عارضی طور پہ شکست ہو جائے گی,
تو باقی آپ آرگومنٹ کہاں سے لے کے آئیں گے؟ ان کے سو ریفارم کریں گے یا کوئی ایسے آپ کو پرانے ہزاروں سال پرانے جو آپ کے جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی روحوں سے آپ پرارتھنا کریں گے جا کے کہ ہمیں کوئی جواب دیں اس کا؟ what exactly will happen؟ تو اور بھی انہوں نے ایسی بہت سی چیزیں لکھی کہ مطلب کوئی ایک میں نے کامنٹ ایسا نہیں پڑھا ان کی سجیشنز میں جس میں کہا ہو کہ برنگ اٹ آن جناب، بالکل آئیے ہم سے بحث کریں. سب نے اپنی طریقے سے اس کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی ہے نا. واز امیزڈ کہ فائدہ کیا ہے آپ لوگوں کو اس چیز کو ماننے کا. بالکل بالکل زبردست. میں اسی لیے وہ قوم کا خطاب ہوا تھا اور وہ ہماری ریڈ لائن ہو گئی تھی، وہ ڈیڈ لائن تھی بیسیکلی، ریڈ لائن سوری کہہ رہا ہوں، ڈیڈ لائن تھی. اس پہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بھائی یہ کام خراب ہو گیا ہوا ہے، آپ سمجھ جائیں. کچھ ہندوؤں نے اس بات کو سمجھا مگر بڑے پیمانے پر ابھی بھی لوگ نہیں پیچھے ہٹ رہے. ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں اکاؤنٹ دے دوں گا 2 لاکھ روپیہ، یار مجھے بھی بھیجو نا، آٹا لینا ہے بھائی، آٹا کوئی نہیں، 2 لاکھ روپیہ بھیجیں. ہاں سیم بھائی سے 50,000 پکڑوں گا، میرا 2.5 لاکھ سیدھا سیدھا ہو اور آپ کے دھرم کی رکشا ہو جائے گی. کیونکہ جن کو آپ نے سپر چیٹیں دنا دن دی ہوئی ہیں ان سے تو نتیجہ وہ کیا کہتے ہیں جو بھی کہتے ہیں جو بھی دعا ہے اس کا نتیجہ ہے انفعال، جو بھی دعا ہے اس کا نتیجہ ہے انفعال. اب یہی دعا ہے کہ کوئی آرزو نہ رہے، کیونکہ جو کام کیا ہے الٹا پڑ رہا ہے، جو کام کیا الٹا پڑ رہا ہے، تو تھوڑا اور الٹا کر کے دیکھ لو. یعنی عامر حق کوئی 2 لاکھ روپیہ دے دو تو میں تھوڑی کوشش کروں گا. ہاں ایک اور چیز ہے، یو پی میں یار میرا آدھار کارڈ جو ایکسپائر ہو گیا وہ بھی ذرا بنا دینا. خیر آن لائٹر نوٹ ٹھیک ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں. اشرف احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں تو اس کو سیریسلی السلام کاش لیتے، علیکم. کیسر بھائی کی اس خطاب کو سیریس لیتے. وعلیکم السلام اشرف بھائی، اہلن. جی آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. اشرف بھائی کوئی سوال؟ آج کوشچن آنسر سیشن ہے. فرسٹ ٹائم آئے نا آپ اشرف بھائی؟ جی فرسٹ ٹائم ہے. پہلے آپ وہ مطلب وہ سناتنی سے بات کر رہے تھے، اس کے بعد آئے تھے، مائک میوٹ تھا، موبائل تھوڑا گڑبڑ ہو گیا تو آپ نے نکال دیا. اس ٹائم سے میں معذرت چاہتا ہوں مطلب کیونکہ وہ جگہ بنانی تھی نئے لوگوں کے لیے. جی نہیں آپ لوگوں سے بات کرنا تھا اسی لیے آ گئے. خیریت پوچھنا تھا ٹھیک ہے اس دن. بات کریں. جی اس دن جی میں جی سیم بھائی سے بات کیے تھے خیریت سے مجھے یاد ہے، ایک مطلب. منٹ ذرا رکیے گا. خیریت سے جی مجھے یاد ہے کیسر بھائی آپ نے کمیونٹی پوسٹ لگائی تھی، آپ کی طبیعت جو ہے وہ خراب تھی تھوڑی، اب بہتر ہے؟ میں معذرت چاہتا ہوں. ویسے تو میں نے گروپ میں جی میسج کیا تھا مگر چونکہ وہ پبلک میں ہے تو میں چاہ رہا ہوں کہ اپڈیٹ آ جائے. جی الحمدللہ اب بہت بہتر. میں بس وہ آنکھوں میں بہت تکلیف ہو رہی تھی، میں آج بھی اسی لیے میں نے کیمرہ آن نہیں کیا کہ وہ لائٹ پھر مجھے اس کے لیے آن کرنی پڑے گی تو وہ تھوڑی دقت زیادہ دیتی ہے. بہرحال میں وہ رول ٹھیک والا. الحمدللہ الحمدللہ. اللهم انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شافی، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے. لا باس طہور انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توانائیوں میں اضافہ کرے. یقیناً یہ بڑا مائنڈ گیم ہے اور مینٹل اور نروس کی ساری ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے اور ہم لوگوں کو توانائی سے. آپ مسلمان ہمارے لیے دعا کرتے رہا کرے، تمام بھائیوں کے لیے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. اور پھر کیسر بھائی نے obviously سفر جس طرح وہ بتا رہے ہیں سفر شروع کیا ہوا تھا، یہ بڑا ہیکٹک. آئی کین ٹوٹلی انڈرسٹینڈ کہ یہ کیسے ہوتا ہے سارا. تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، پھر ٹائم بھی دینا. اشرف بھائی سوری میں نے آپ کی بات کاٹی تھی، وہ خیریت سے مجھے یاد آ گیا تھا. جی کچھ نہیں. وہ سیم بھائی سے ہم وہ کال کیے تھے. ہیلو سیم جی بھائی. جی سیم بھائی. جی بھائی. جی اشرف جی بھائی. میں وہ آپ کو کال کیے تھے، وہ آسام کا، آپ کو جی شاید پتا ہوگا، آسام کے بارے میں بولا تھا. جی بھائی. جی آپ کو میں نے وہ مطلب جو جس کے بارے میں بولا تھا آپ کے فیس بک میں اس کا وہ لنک دیا تھا. تھوڑا آپ میں نے اس نہیں سے دیکھا بات بھائی، کر میں لیتے. دیکھتا ہوں انشاءاللہ. جی آپ تھوڑا اس سے بات کر لیتے تو اچھا ہوتا. ضرور انشاءاللہ میں دیکھتا ہوں بھائی. جی ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے اشرف بھائی، انشاءاللہ سیم بھائی بات کر جی لیں گے، آپ ان کو یاد کروا دیجیے گا. بہت ٹھیک ہے شکریہ اوکے. جی ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام. وبرکاتہ. بہت شکریہ میرے پیارے بھائی، اسٹیج چھوڑتے جائیے گا. جسان بھائی ہمارے ساتھ ہیں. میں اوپر ٹائم دیکھ رہا ہوں، آلموسٹ 15 سے 20 منٹ میں ایسٹیمیٹ رکھوں گا. اگر انٹرسٹنگ کال جیسے کیسر بھائی کہتے ہیں کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں یا سیم بھائی کہتے ہیں تو ضرور میں ٹائم ایکسٹینڈ کر سکتا ہوں، ادروائز میں ایسٹیمیٹ یہ لے کے چل رہا ہوں. جسان بھائی ہمارے ساتھ ہیں. جسان بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جسان بھائی فرسٹ ٹائم آئے نا آپ؟ جی بالکل فرسٹ ٹائم. ٹھیک ہو گیا. کیا کہنا چاہیے جی؟ پہلے تو سیم بھائی کا کافی سارے ویڈیو دیکھا تھا اور پھر
कैसर भाई का स्ट्रीम मैंने देखा, और फिर मैंने वहाँ पे मैंने आपको देखा कि आप कह रहे थे कि मैं एक्स मुस्लिम के लिए मतलब कि कॉन्फ्रेंस में टू बिकम एन एक्स मुस्लिम का आप स्टार्ट करने वाले थे, तब से मैं आपको दे रहा हूँ. अच्छा, माशाल्लाह. Yeah. Sorry for my language because I'm from West Bengal, so that's not my mother tongue. No problem, no problem. So मैं मतलब क्वेश्चन क्या ही करूँ, मैं बस मेरा दुख आपके सामने रखना चाहता हूँ कि तो 90s में मेरा जो मामा था, जो मेटन में मांगतो, उन लोगों को बजरंग दल वालों ने मार दिया था. हो. या फिर उतना मैंने ध्यान नहीं दिया. पर 2020 में जब मैंने बहुत सारे मतलब कि फेसबुक और सोशल मीडिया बहुत यूज़ करने लगा, फिर मैंने देखा कि हिंदू एक्सट्रीमिस्ट कैसे मतलब कि कितना हेट्रेट फैलाते हैं वो लोग हमारे खिलाफ, और स्पेशली इस्लाम के खिलाफ. मुझे फिर बाद में पता चला कि हम लोगों के खिलाफ ज़्यादा हेट नहीं है, वो बस हेट इसीलिए करते कि क्योंकि हम लोग ईमान रखते. अगर हम ईमान नहीं रखते तो वो मतलब कि हेट करना भी छोड़ देंगे. फिर बहुत मैं डिप्रेशन में चला गया था 2020 में. फिर मतलब कि कोशिश कर रहा था कि उन लोगों को जवाब दूँ जो आयशा रदी अल्लाह ताला के बारे में बोलते हैं और जो भी एतराज़ उठाते हैं इस्लाम के खिलाफ. तो मैं मतलब कि सही तरीके से मैं बोलना चाहता हूँ उन लोगों को. तो मैंने बहुत कोशिश किया, लेकिन वो तो गाली देने लगे, बदतमीजी करने लगे जैसे वो करते हैं. तो मैं कभी गाली नहीं दिया, कभी बदतमीजी नहीं किया, बहुत सारे लोगों से अच्छे से बात किया, लेकिन वो लोग मतलब कि 2-3 मिनट अच्छे से बात करने के बाद मतलब अपना असल रंग दिखाई देते हैं. तो फिर मैंने काफ़ी मतलब कि 2-3 महीने हो गया कि उन लोगों से अब अच्छे से बात करना छोड़ दिया. फिर क्या करूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोलते हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे माँ बाप से भी बहुत ज़्यादा अजीज़ है. तो उन लोग की तरफ ज़रा से भी गुस्ताखी कर दे तो हमारा दिल मतलब कि खून से लथपथ हो जाते हैं. तो जज्बात पे आकर उन लोगों को भी मैंने बहुत सारे गाली दे दिया, और उन लोग भी गाली दे दिए. फिर मैंने कुरान की एक आयत पढ़ा जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उन लोगों के गॉड्स को अब बुरा वाला मत बोलो, क्योंकि वो भी जहालत के बारे में मतलब जहालत में आपके खुदा को भी बुरा भला करेंगे. फिर मैंने देखा कि वो भी अल्लाह के बारे में मतलब कि बुरा भला करते बोलते हैं. मैं बस यही क्वेश्चन कर रहा था कि मतलब कि वो पहले से अगर गाली दे अल्लाह के बारे में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो हम क्या करें? हम बस खामोश बैठे रहें? क्योंकि अगर हम लोग अच्छे से भी बात करने की कोशिश करें तो ऐसे सुनते ही नहीं है. अगर कैसर भाई आप इस बात का जवाब देना चाहेंगे? मैं चाहता हूँ कैसर भाई इज अप्रोप्रिएट पर्सन है. जी मैं जरूर मैं कहना चाहूँगा. देखिए गुजारिश ये है मेरे भाई के जो हम इवेंचुअली हम ये समझते हैं कि हम गाली गुस्ताखी हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम किसी को जवाब भी इस चीज़ का यानी कि हम उसके लेवल पे नहीं आना चाहते. जो यानी कि दुनिया में बहुत से उलमा हैं, उस्ताद नोमान अली खान हैं और बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो इस नज़रिए पे यकीन रखते हैं कि जो इज़्ज़तें अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने दे दी हैं वो किसी के बकवास करने से उन पे में कोई कमी नहीं आती. तो इसलिए उस चीज़ पे हम यानी कि ऐसे सिचुएशन अगर आ जाती है कि एक आदमी है उसने सोशल मीडिया पे आके बकवास किया, ना आप उस आदमी से बात कर सकते हैं, ना आप उसको शिकवा कर सकते हैं, ना उसे समझा सकते हैं कि अगर तुम्हारे जो मुक़द्दसात हैं अगर उनके बारे में ऐसी बात कही जाएगी तो तुम्हें तकलीफ़ होगी. तो इसलिए सोशल मीडिया पे तो इसका कोई हल नहीं है सिवाय इसके कि हमने हायर मोरल ग्राउंड रखना है. मैं आपको अपनी ज़ाती बात बताऊं कि जो सबसे पहला आदमी मेरी स्ट्रीम में जिसने कलमा पढ़ा था ये वो साहब अब हमारे मुसलमान भाई हैं, इसलिए मैं उनके बारे में सख्त बात नहीं करूंगा, लेकिन उन्होंने बड़ी गालियां दी मुझे भी और भी बड़ी गुस्ताखियां की, बड़ा कुछ. लेकिन उन्होंने आके कहा मैं थक गया हूँ भाई. कलमा मतलब भी तफसील है, मैं उसकी मैं नहीं जाना चाहता. वो मुसलमान हो गए. मेरे अर्ज करने का मतलब ये है कि सोशल मीडिया पे इसके कोई सोल्यूशन नहीं है. रियल लाइफ में तो आप फिर जाके बात कर सकते हैं, फिर आप रीजनिंग कर सकते हैं उनके साथ, लेकिन सोशल मीडिया पे इसका कोई सोल्यूशन नहीं है. सोशल मीडिया से मुराद कोई भी हो, वो रेडियो शो कोई हो, यानी कि जहाँ पे हमारा किसी के साथ पर्सनल कनेक्शन नहीं है.
تو اس لیے میں آپ کو مشورہ یہ دوں گا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ چیز بہت دقت کا باعث ہے تو بہتر ہے، میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ پھر آپ یہ نہ کریں، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جذبات کی رو میں بہہ کے آپ کچھ ایسا کہہ دیں کہ وہ پھر زیادہ بدتمیزی کریں. تو بدتمیزی میں تو ہم ان کا مقابلہ نہیں کرتے، بالکل نہیں کرتے. ہاں سائیکولوجیکلی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، یعنی میرے بہت سے مثال کے طور پہ جو ایکس مسلمز ہیں مثال کے طور پہ، جب وہ گستاخی کی بات کرتے ہیں تو میں ان پہ اتنا میں ان کو ضرور کہتا ہوں، ان کو کچھ حیا دلانے کے لیے، کہ یہ وہی رسول ہیں جن کی رسالت کی گواہی پہ تمہاری ماں نے نکاح کیا تھا تمہارے باپ سے، اور اس نکاح کی تم اللہ کم سے کم اپنی اس ماں کی گواہی کی لاج رکھ لو. تو بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو اس کے بعد گستاخی نہیں کرتے. اس حد تک آپ جو ہے ٹھیک ہے کہ آپ گالی نہیں دے رہے ہیں. تو یعنی آپ ایسی بات اس وقت کرتے ہیں جب آپ کو اللہ تعالیٰ اتنی آپ کے اندر ایک گہرائی ہوتی ہے بیچ میں کہ آپ ایک ریورس ایک بات کہہ سکتے ہیں بغیر گالی دیے. میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ بھائی ہیں، ہماری کوئی اور بھائی بہن سن رہے ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ وہ جذباتی ہو کے کچھ ایسی باتیں کہہ سکتے ہیں، تو پھر وہ اچھا اس لیے نہیں لگتا کہ آپ کے جذبات کے جواب میں اگر وہ اور گستاخی کریں تو انسان کو بعد میں اور دکھ ہوتا ہے کہ پھر کہ میں اس کی وجہ کیوں بنا. زبردست، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے بھائی جی سر. لیکن میں آخری بات میں مطلب کمپلیٹ کر لوں کہ میں یہ تو میں ضرور کہوں گا کہ ہندوز ایکسٹریمسٹ جو بڑھ گیا ہے، وہ میں یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہ جینوسائیڈ ہوگا انڈیا میں. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، بالکل. اور ان کو اللہ تعالیٰ ان کو ذہنی طور پر بھی اور ہر طرح سے تیار رکھے. جی میں پہلے دیکھتا تھا کہ جو ہندو لوگ جو آس پاس رہتے تھے، جو ڈرائیور وغیرہ بھی ہے، جو مطلب کہ جو کام وغیرہ بھی کرتے، جو ہم لوگ اچھے سے ان لوگوں سے بات کرتے تھے، پھر اچانک ایسا ماحول بن گیا اچانک سے کہ وہ لوگ RSS کا جھنڈا یا پھر مودی کو لے کر بات کرنا، یہ مطلب کہ انڈائریکٹلی وہ لوگ دکھانا چاہتے کہ کہیں نہ کہیں اسلام کے خلاف اور مسلمان کے خلاف نفرت تو ہے. اور ہم لوگ بھی دھیرے دھیرے مطلب کہ ان لوگوں کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے، مگر کہ انکمفرٹیبل فیل ہوتا ہے. تو یہ ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے. جب ہم لوگ ایک ٹائم میں مطلب کہ سڑک سے جاتے تو ذرا انڈیا کا فلیگ دیکھتے تھے اور انڈیا کے بارے میں بولتا تھا. اب لوگ کوئی نہیں، اب لوگ بس مسلمان کے خلاف اور ملے کٹوا ایسا بات کرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بولنا، اور زیادہ جو ایکسٹریمسٹ ہندو جو مطلب کی مانسکتا ہے وہ بہت بہت بڑھ گیا ہے. اب بالکل اچھا نہیں لگتا انڈیا میں رہ کر. اب مطلب کہ کوئی گارنٹی میں نہیں دے سکتے کہ یہ مطلب کہ کلپ مطلب کہ کاٹ کے وہ ڈال دے گا اور بولے گا کہ پتہ بولا تھا نا مسلمس اینٹی نیشنل ہوتا ہے، لیکن یہ بات نہیں ہے. آپ لوگ ہی ماحول خراب کر دیا. لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. نہ گھبراؤ نہ غم کرو، تم ہی غالب ہوگے، شرط یہ ہے کہ مومن ہو اور اس شرائط پہ پورا اترتے ہو. پریشان نہیں ہونا انشاءاللہ. جو اللہ تعالیٰ آزمائش میں ڈالتا ہے مومن کو، وہ اس آزمائش سے نکلنے کا بھی اس کو موقع بھی دیتے ہیں، توفیق بھی دیتے ہیں. لن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا. کبھی بھی کفار کو مکمل غلبہ، مکمل دسترس اللہ مومن کے اوپر نہیں دے گا. یہ اس کا قانون ہے. وقتی طور پر لگے گا کہ مسلمان دب رہا ہے، مسلمان جھک رہا ہے، مسلمان پیچھے ہٹ رہا ہے، مگر انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اگر وہ صابر مومن ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے اندر خود بخود. ان کو کیا لگتا ہے، آپ نے جیسے کہا ترنگے کو دیکھتے تھے یا اینٹی انڈیا کوئی بات ہوتی تھی تو ایک دم خون کھولتا ہے. یہ بات آپ کی صحیح ہے. میں نے کئی مسلمانوں کو ابھی بھی میں نے جو انڈیا کے ہیں، میں نے اپنے چینل کے نیچے کمنٹ کرتے اور انڈیا کی خاطر لڑتے ہوئے دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یار آپ جو مرضی بات کرو مگر انڈیا کے بارے میں ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. یہاں تک محبت تھی کہ انڈیا کے بارے میں. آہستہ آہستہ ان لوگوں نے انڈیا کو پیچھے چھوڑ کر انہوں نے ہندو مسلم مسلمان ہندو مسلم اس ایشو کو اتنا اٹھا دیا ہوا ہے
کہ لوگوں کے لیے دیش سے بھی بڑا اس کو مسئلہ بنا دیا، اور ہم الٹا ہم پر ڈال رہے ہوتے ہیں، یعنی مسلمانوں پر، انڈیا کے مسلم پر ڈال رہے ہوتے ہیں کہ بتاؤ قرآن پہلے ہے یا